بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زکوٰۃ اور فطرہ، فطرہ یعنی صدقہ فطر جسے کہتے ہیں، سید کو دے سکتے ہیں یا نہیں، شریعت کا کیا حکم ہے؟ یاد رکھیں، بے شمار دلائل موجود ہیں جس کی وجہ سے میں بالکل یہ واضح الفاظ میں آپ کو مسئلہ بتا رہا ہوں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان کو جو سید ہیں ان کو، یعنی بنو ہاشم کو، زکوٰۃ نہیں دے سکتے، فطرہ جو صدقہ فطر ہے جو واجب ہے اس کو بھی نہیں دے سکتے، دینے سے ادا نہیں ہونے والا، اس لیے اس کا مکمل خیال رکھیں۔ لیکن جو ہے اگر دینا چاہتے ہیں آپ سید کو کچھ تو ہدیہ دے دیں یا پھر جو ہے کچھ اور نفلی صدقہ وغیرہ دے دیں، صدقہ جو واجب ہے اس کو نہ دیں اور جو اسی طرح جو زکوٰۃ ہے اس کو بھی نہ دیں۔ یہاں ایک وجہ علماء نے لکھا ہے کتابوں میں کہ جو جب آدمی صدقہ دیتا ہے تو اس سے جو ہے وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھ کر دیتا ہے، میں بڑا ہوں، یعنی یہاں پر یہ وجہ آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ سید کو زکوٰۃ اور فطرہ دینا کیوں جائز نہیں ہے۔ ایک وجہ اس میں یہ بھی ہے کہ جب صدقہ آدمی دیتا ہے اپنے آپ کو بڑا سمجھ کر دیتا ہے، اور جو لینے والا ہے وہ اپنے آپ کو چھوٹا سمجھ کر لیتا ہے صدقے میں، لیکن جب ہدیہ کی بات آتی ہے تو ہدیہ میں دینے والا اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتا ہے کہ میں چھوٹا سا انسان ہوں، ہدیہ دے رہا ہوں، میرے استاد کو دے رہا ہوں، میرے جو ہے زیادہ سب سے بہت میرے چاہنے والے جو استاد ہیں ان کو دے رہا ہوں، اس طرح کر کے دے رہا ہے، یعنی اپنے آپ کو چھوٹا سمجھ رہا ہے اور دینے والے کو بڑا سمجھ رہا ہے، اور لینے والا ہدیہ وہ بھی اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے، دینے والے کو چھوٹا سمجھتا ہے۔ اسی لیے زکوٰۃ اور فطرہ، کیونکہ دینے والا بڑا ہوتا ہے لینے والا چھوٹا ہوتا ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نہیں لیتے تھے، کیونکہ اللہ کے رسول سے بڑا کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان سے جو ہے زیادہ افضل اور بڑا خاندان کون سا ہے، اسی لیے ان کے لیے جائز نہیں ہے۔ لیکن ہاں اگر ہدیہ دیں گے لے سکتے ہیں، کیونکہ اس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کا اظہار ہے۔ آپ نے سنا ہوگا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کا جو واقعہ اسلام قبول کرنے کا ہے، اس میں یہی بات ہے، ایک وجہ، ایک ان کی جو ہے ایک پہچان کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، ان کی پہچان ایک یہی بتائی گئی ہے کہ وہ صدقہ قبول نہیں کریں گے لیکن ہدیہ قبول کریں گے۔ اسی لیے یاد رکھیں، صدقہ اور فطرہ، یعنی فطرہ اور زکوٰۃ، یہ جو ہے آپ سید کو نہیں دے سکتے۔ لیکن ہاں یاد رکھیں، سید کی بیوی اگر سید نہیں ہے، سید تو ہے اس کا شوہر لیکن بیوی، یہاں اس کے جزیات پہ نظر ڈال رہا ہوں، سید ہے شوہر لیکن بیوی جو ہے وہ سید نہیں ہے، اور وہ غریب ہے، بہت غریب ہے، امیر نہیں ہے، صاحب نصاب نہیں ہے، تو پھر اس بیوی کو دے سکتے ہیں جو سید کی بیوی ہے، کیوں؟ کیونکہ وہ سیدہ نہیں ہے۔ اسی طرح اگر کوئی عورت، ایک پھر اور مسئلہ بتا رہا ہوں، ایک عورت ایسی ہے جو سیدہ ہے لیکن اس کا شوہر جو ہے وہ سید نہیں ہے، وہ غیر سید ہے، اب اس کے شوہر کو بھی آپ دے سکتے ہیں زکوٰۃ، کوئی بات نہیں ہے، اس کے شوہر کو بالکل دے سکتے ہیں، اور اس کی جو اولاد ہوگی، سیدہ ہے مطلب سیدہ عورت ہے، سیدہ ہے، اور اس کا باپ جو ہے یعنی اس کا شوہر جو ہے وہ سید نہیں ہے، اور ان میں جو بچہ پیدا ہوتا ہے وہ جو ہے سید نہیں ہوتا ہے، کیونکہ سید میں خاندان میں باپ کا اعتبار ہوتا ہے، ماں کا اعتبار نہیں ہوتا ہے، لہٰذا ان کی اولاد کو آپ دے سکتے ہیں۔ بے شمار مسائل اس کے متعلق ہیں، اللہ تعالی ہم تمام کو مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، نہ سمجھ پائے تو رابطہ کریں، برائے کرم غلط مسئلہ نہ سمجھیں، اللہ تعالی صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔